دنیا کو معلوم ہونا چاہیے، کہیں سے بھی نجف سے بھی آپ کی دعا ہو، کربلا سے بھی آپ کے لیے ہاتھ اٹھے تو آپ کی کامیابی یقینی ہوگی۔ لہٰذا یہ ہے، اس میں برکت ہے، اتفاق میں برکت ہے، ایک آواز میں برکت ہے۔ آج آپ کے اتفاق اور اتحاد کی وجہ سے سالم حکمران کچھ نہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے۔ وہ لوگ جو کہتے تھے تو صحیح نہیں ہے، وہ لوگ جو کہتے تھے تو صاف نہیں ہوگا، وہ لوگ جو کہتے تھے دس کے خاتمہ کا ممکن ہی نہیں ہے، ہم نہیں کر سکتے، تم نہیں کر سکتے، تو یہ نہ کہو ناممکن نہیں، تم تو نہیں کر سکتے، ہم موجود ہیں، ہر ناممکن کو ممکن بنا دیں گے، ہر مشکل کو حل کریں گے۔ ماشاء اللہ آپ لوگوں کے استقامت کا، صبر کا، حوصلہ کا۔ دوبارہ ہم کہنا چاہتے ہیں، یہ ہمارا آخری منزل نہیں ہے، ہمیں کچھ ذمہ دار افراد کی جنہوں نے علی یقین دہانی کی وجہ سے ہم مان چکے ہیں، اور کمیٹی والوں کی وہاں پر علمی کمیٹی والوں کے دستخط کرنے کی وجہ سے ان کی وجہ سے ہم مان چکے ہیں، لیکن آخری مرحلہ وزیر اعظم کے دستخط کا ہے۔ آخری جو سٹیج ہے، جب تک وزیر اعظم دستخط نہیں کریں گے، جب تک وزیر اعظم پاکستان دستخط نہیں کریں گے، ہم گھروں کو تو واپس جائیں گے لیکن یادگار کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ ہمارا احتجاجی جلسہ، ہمارا احتجاجی جلوس، جب تک ٹیکس قسم کے بارے میں پورے طور پر نوٹیفیکیشن وزیر اعظم کے دستخط سے لے کے ہمیں نہیں تھما دیں گے، ہمارا احتجاج نہیں رکے گا، نہیں رکے گا، نہیں رکے گا۔ نہ منظور، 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 نہ منظور۔